बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को आज दो बड़े अपसेट हुए हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 1 और 4 फरवरी को दिए गए फ़ैसलों को मुकम्मल तौर पर कलअदम करार दे दिया है। इसकी अहवाल बताएंगे और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर काफ़ी ज़्यादा गुस्से में भी थे और जो उनकी प्लानिंग्स थी वो भी नाकाम होती हुई दिखाई दे रही हैं। नाज़रीन, एक ट्रेंड चल रहा है, कई अरसे से हम देख रहे हैं कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा जब से इस ओहदे पर आए हैं उसके बाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वफाकी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जैसा इदारा आमने सामने दिखाई दे रहा है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हो, इंतखाबात में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो, सेनेट के इंतखाबात हों या फिर मतलब कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इंतखाबात में किरदार के ऊपर बात हो, तब से लेकर अब तक इलेक्शन कमीशन और पीटीआई आमने सामने है। पीटीआई के ख़िलाफ़ जो ममनुआ फंडिंग का मामला था, इसके ऊपर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने ज़ाती दिलचस्पी ली और स्क्रूटनी कमेटी को मुसलसल ये हिदायत जारी की कि इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के लिए अपनी रिपोर्ट जो है वो जल्द अज जल्द इलेक्शन कमीशन को दें। रिपोर्ट भी फराहम की गई और रिपोर्ट के ऊपर अब केसेस समातें भी चल रही हैं, लेकिन हम मुसलसल देख रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से मुसलसल पीटीआई या फिर उनके मिनिस्टर्स को टारगेट किया जा रहा है या फिर उनके ख़िलाफ़ डिसीजंस दिए जा रहे हैं। हाल ही में लगभग 10 से 12 दिनों के अंदर पीटीआई के 2 वज़रा के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई। एक साबिक वज़ीर को नाअहल किया गया और एक सूबाई वज़ीर को भी डिस्क्वालीफाई किया गया। ना सिर्फ ये कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने इख्तियारात और कानून और मैंडेट से बढ़कर एक उम्मीदवार को भी डिस्क्वालीफाई कर दिया, जिसके लिए ज़ाब्ते को भी फॉलो नहीं किया गया। इलेक्शन कमीशन ने 1 फरवरी 2022 को बकाखेल, मन्नू की तहसील है बकाखेल, जहाँ पर बलदियाती इंतखाबात हुए पहले मरले में, वहाँ पर पोलिंग स्टेशंस के ऊपर कब्ज़ा, बैलेट बॉक्सेस छीनने और इंतखाबी अमले को यरगमाल बनाने के वाक़यात जब सामने आए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए उस जगह के ऊपर और उस तहसील में पोलिंग कराने से इनकार कर दिया और पोलिंग रोक दी। इसकी इंक्वायरी कराई गई। इंक्वायरी कराने के बाद रिपोर्ट पेश हुई और इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के उम्मीदवार को तलब किया। शाह मोहम्मद, जो कि वहाँ के सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट थे, उनको भी तलब किया और पुलिस को, महकमा पुलिस और बाकी जो इदारे हैं उनसे रिपोर्ट्स मंगवाने के बाद वहाँ से पीटीआई के सूबाई वज़ीर और एमपीए पीके 89 बनू से शाह मोहम्मद को डिस्क्वालीफाई कर दिया। ना सिर्फ उन्हें डिस्क्वालीफाई किया बल्कि वहाँ पर जो तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे, मामून रशीद, जो कि शाह मोहम्मद के साहबजादे हैं, उनको भी इलेक्शन लड़ने से रोक दिया। अब वहाँ पर पोलिंग 13 फरवरी को हो रही है, यानी कि आज से कुछ रोज़ के बाद वहाँ पर पोलिंग होगी और उसमें पीटीआई के उम्मीदवार नहीं हैं। शाह मोहम्मद की नाअहली के अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 4 फरवरी को डेरा इस्माइल ख़ान में मुसलसल ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जियों की इतलात सामने आने के बाद पीटीआई के उम्मीदवार उमर अमीन गंडापुर, जो कि वफाकी वज़ीर बराए उमूर कश्मीर व गिलगित बल्तिस्तान अली अमीन गंडापुर के भाई हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की और उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया कि आप इलेक्शन कॉन्टेस्ट नहीं कर सकते। इन दोनों हलकों में पीटीआई का मुकाबला, सख्त मुकाबला जेयूआई के उम्मीदवार से है और ऐसा तासुर सामने आया जैसे इलेक्शन कमीशन किसी जगह के ऊपर जाकर जेयूआई की राह हमवार शायद करना चाहता है या फिर वो कर रहा है। तो अली अमीन गंडापुर ने ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जियाँ की, मुसलसल ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जियाँ की। वो मुर्तकिब हुए, उन्होंने तस्लीम किया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर हैं उन्होंने अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ 50,000 रुपये का जुर्माना भी किया, लेकिन कहीं पर भी उमर अमीन गंडापुर को कसूरवार नहीं ठहराया गया। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने जब फ़ैसला दिया तो उमर अमीन गंडापुर को डिस्क्वालीफाई कर दिया और वहाँ से तहरीक इंसाफ को बिल्कुल इलेक्शन से आउट कर दिया। ये दूसरा फ़ैसला। तीसरा फ़ैसला ये आया कि फैसल वाडा के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 23 दिसंबर 2021 को अपना फ़ैसला महफूज किया था और 9 फरवरी को इलेक्शन कमीशन ने जब फ़ैसला सुनाया तो उसमें फैसल वाडा को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया आर्टिकल 621F के तहत ताहयात। कुछ माहिरीन कानून ये कहते हैं कि
سپریم کورٹ ہو یا پھر الیکشن کمیشن ہو، یہ 62(1)(f) کا اطلاق کر ہی نہیں سکتے. لیکن اس کے اوپر ڈیبیٹ ہے، وہ چل رہی ہے. لیکن فیصل واڈا کو ڈسکوالیفائی اس لیے کیا گیا کہ انہوں نے اپنا ایک تو دوہری شہریت چھپائی، اور دوسرا جو انہوں نے بیان حلفی الیکشن کمیشن میں ریٹرننگ افسر کو دیا تھا وہ جھوٹا تھا. حالانکہ ساری چیزیں ریکارڈ کے اوپر تھیں. ریٹرننگ افسر کے پاس بھی سارے معاملات بتایا گئے کہ ان کا پاسپورٹ جو امریکی تھا وہ بھی انہوں نے کینسل کروا لیا ہے اور اپلائی کیا ہوا ہے جلد ہی. جو امریکی ایمبیسی ہے یا پھر امریکی حکومت ہے یا سفارت خانہ ہے، وہ اس حوالے سے تحریری طور پر انہیں بتا دیں گے، جس کو اب فیصل واڈا فیصلے کو چیلنج کرنے لگے ہیں. لیکن اسی دوران الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ان دونوں فیصلوں کے خلاف امیدواروں نے اور درخواست گزاروں نے یا جن کے خلاف یہ فیصلے آئے تھے، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا، اور دونوں فیصلوں میں ہی اور دونوں مقدمات میں ہی ان کو ریلیف مل گیا. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ان دونوں فیصلوں کو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دے دیا. آج ان دونوں مقدمات کی سماعت ہوئی. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر منالہ نے اس کیسز کی سماعت کی، اور جو شارٹ آرڈر جاری کیا اس کے مطابق علی امین گنڈاپور کے حوالے سے جو الیکشن کمیشن کا جرمانہ اور 50,000 روپے جرمانہ اور جو انتخابی ضابطۂ اخلاق کی پاسداری کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور مزید خلاف ورزی نہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، وہ برقرار رہے گا. لیکن عمر امین گنڈاپور جو کہ ان کے بھائی ہیں اور وہاں پر PTI کے امیدوار ہیں، ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی، انہیں اہل قرار دے دیا اور الیکشن کمیشن کا حکم نامہ معطل کر دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کوئی سمری ٹرائل نہیں کیا، ان کو نوٹس جاری نہیں کیا اور ان کو جرمانے کو سکپ کر کے ڈائریکٹ آپ نے اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا. یہ ان کے اختیارات میں نہیں تھا. اس لیے عمر امین گنڈاپور جو 13 فروری کو ڈیرہ اسماعیل خان میں میئرشپ کے الیکشن ہوں گے، وہ اس میں کانٹیسٹ کر سکتے ہیں. تو یوں ایک بڑا سیٹ بیک الیکشن کمیشن کو اس لیے ہوا کیونکہ الیکشن کمیشن کے وکیل یا پھر ان کا جو نمائندہ ہے وہ بھی وہاں پر موجود تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس اطہر منالہ نے استفسار بھی کیا کہ آپ نے سکپ کیسے کیا ہے. دوسرا جو سیٹ بیک ہے وہ ہے شاہ محمد PK-89 بنوں سے PTI کے MPA، اور اس وقت صوبائی وزیر جب بنے تھے. اب تو ظاہر ہے دوبارہ شاید انہیں اوتھ لینا پڑے یا پھر وہ برقرار رہیں گے. ان کو جو نااہل کیا گیا تھا اس کے اوپر چیف جسٹس اطہر منالہ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے کس طرح سے اپنا اختیارات استعمال کیے کہ ایک اگر سنیچنگ کا واقعہ ہے تو اس کے اوپر آپ MPO کو جرمانہ کر سکتے ہیں، آپ MPA کو آپ نوٹس کر سکتے ہیں ود آؤٹ اینی انویسٹیگیشن. آپ نے اس کو کیسے ڈسکوالیفائی کر دیا؟ اس کے اوپر ان کی ڈسکوالیفیکیشن بنتی ہی نہیں تھی. جس کے بعد انہوں نے فیصلہ سنایا اور ان کی ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ ختم کر دی اور انہیں کہا کہ آپ اہل ہیں، آپ رکن صوبائی اسمبلی برقرار رہیں گے. یہ دوسرا سیٹ بیک تھا. لیکن تھوڑا سا حوصلہ افزا قسم کی انہیں کچھ الیکشن کمیشن کو کچھ ملا بھی تھی، کیونکہ ان کے بیٹے مامون الرشید جو کہ ان کو بھی الیکشن لڑنے سے الیکشن کمیشن نے نااہل کر دیا تھا، ان کو بھی ان کے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے برقرار رکھا ہے اور یہ کہا ہے کہ مامون الرشید الیکشن جو ہے وہ کانٹیسٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ 12 پولنگ اسٹیشنز کے اوپر حملے کی اطلاعات بھی ہیں، اس کے ایویڈنس بھی ہے، اور اس کے اندر امیدوار کی طرف سے یہ حملہ کرایا گیا. لہٰذا مامون الرشید الیکشن کانٹیسٹ نہیں کر سکتے. اب وہاں پر JUI کے امیدوار کا مقابلہ ہوگا. اب جو وہاں پر باقی جماعتوں کے امیدوار اگر ہیں نہیں تو آزاد امیدواروں کے ساتھ ان کا مقابلہ ہوگا. لیکن آج انٹرسٹنگ بات اس سماعت سے یہ سامنے آئی کہ جو درخواست گزار کے وکیل تھے احسن بون، انہوں نے کہا کہ وہاں پر یہ جو ایریا ہے یہ بارڈر کے ساتھ ہے، یعنی کہ افغانستان کے ساتھ ہے، اور وہاں سے کچھ لوگوں کو بلایا گیا جو مطلب کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ طالبان کے لوگ تھے. تو طالبان کے لوگوں کو بلا کر پولنگ اسٹیشنز کے اوپر حملہ کیا گیا، اور وہ کہتے ہیں کہ اس ایریے میں کیونکہ افغانستان کا بارڈر ساتھ ہونے کی وجہ سے جمعیت علماء اسلام کافی زیادہ وہاں پر مضبوط اور ہولڈ رکھتی ہے. اس وجہ سے یہی بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو یہ طالبان تھے ان کو بلایا گیا تھا، جو غیر ملکی عناصر یا لوگ تھے ان کو JUI کے امیدوار کی طرف سے بلایا گیا تھا. یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ اور اہم معاملہ تھا. لیکن اس کے اوپر عدالت نے بھی کچھ نہیں کہا اور باقی لوگوں نے بھی کچھ نہیں کہا. چیف جسٹس سے بھی یہ استفسار کیا کہ جو غیر متعلقہ لوگ پاکستان کی ٹیریٹری میں آئے اور انہوں نے سارا کچھ کیا، ان کے خلاف حکومت کیوں نہیں بولتی؟ تو انہوں نے وکیل نے کہا کہ یہ بدقسمتی ہے کہ حکومت بھی نہیں بول رہی، میڈیا بھی نہیں بول رہا، درخواست گزار جو الیکشن کمیشن ہے وہ بھی نہیں بول رہا، اور جمعیت علماء اسلام کے لوگ بھی نہیں بول رہے. بہرحال 2 بڑے جھٹکے الیکشن کمیشن کو آج
لگے ہیں اور اس کے اوپر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ، جنہوں نے اپنی ٹیم ہے، اپنی جو لیگل ٹیم ہے، ان کو کچھ عرصہ پہلے شاباشی بھی دی تھی، آج کافی زیادہ برہم ہے کہ آپ نے فائٹ نہیں کی اچھی تھی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے شو کے ساتھ میں حاضر خدمت ہوں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر۔